بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبدو و ایاک نستعین۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم عمران بھائی کے گھر آئے ہوئے ہیں جی۔ آج عمران بھائی کی اینیورسری تھی اور یہ 11th اینیورسری ہے ان کی، تو آج میں، بکاس بھائی، بلال بھائی اور روم بھائی سارے سیلیبریٹ کرنے کے لیے عمران بھائی کے گھر آئے ہوئے ہیں جی۔ تو یہاں پر سیلیبریٹ کر رہے ہیں، یہ ان کی پیاری سی بیٹی ہے مانو، اور یہ ساتھ میں پیارا تو نہیں کہہ سکتے، ظالم ہے، خطرناک قسم کا بیٹا اسفر صاحب ہے، ٹھیک ہے جی۔ ہیپی برتھ ڈے، چلو جی ہیپی اینیورسری۔ اسفر اور مانو لے کر آج، مانو کیا تھا؟ اوے اینیورسری تھی جی عمران بھائی کی آج۔ لیں جی، آج کا ولاگ یہیں پر ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے آپ کے ساتھ ایک نئے ولاگ میں، ایک نئی جگہ پر۔ تب تک اپنا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔